بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین بی اے اسلامیات لازمی کورس کوڈ 416 کے ساتھ میں ہوں آپ کی میزبان نازیہ خرم. ہمارے آج کے پروگرام کا موضوع ہے سورہ الحجرات. سورہ الحجرات مدنی سورہ میں سے ہے. یہ اس کے دو رکوع ہیں اور یہ 18 آیات پر مشتمل ہے. آج کے پروگرام میں ہم پہلی 8 آیات کی تلاوت و ترجمہ سننے کی سعادت حاصل کریں گے اور اس کی تفصیل بھی سنیں گے. اس کے علاوہ ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کن آداب کو اپنانا ہے ان سے بات کرتے ہوئے اور معاشرے کی اصلاح پر زور دیا گیا ہے کہ معاشرے کی اصلاح میں انہوں نے یہ بیان فرمایا ہے کہ جب کوئی بندہ آپ کے پاس کوئی بھی اطلاع لے کر آئے تو اس کی سب سے پہلے تصدیق کر لیں. یہ نہ ہو کہ اس کی اطلاع کی وجہ سے معاشرہ میں فتنہ و فساد برپا ہو. اور یہ بھی بتا دیا گیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو رائے ہو اس پر اپنی رائے کو مقدم نہ کرو. اور مسلمانوں کو خبردار کر دیا گیا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو عام آدمیوں کی طرح مت پکارو. عزیز طلبہ, ہمارے آج کے پروگرام میں ہم سب سے پہلے سورہ الحجرات کی پہلی 8 آیات کی تلاوت و ترجمہ کی سعادت حاصل کر رہے ہیں. اس کے لیے ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں جناب قاری رفیع الدین صاحب جو کہ آج اس سعادت کو حاصل کریں گے. اور اس کے علاوہ ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں پروفیسر محی الدین ہاشمی صاحب جن کا تعلق علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے کلیہ عربی و اسلامیات کے شعبہ فکر اسلامی سے ہیں. سب سے پہلے ہم دعوت دیتے ہیں قاری رفیع الدین صاحب کو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع. مومنوں, کسی بات کے جواب میں اللہ اور اس کے رسول کے آگے نہ بڑھو اور اللہ سے ڈرتے رہو, بے شک اللہ تعالی سننے والا جاننے والا ہے. جزاک اللہ. پروفیسر صاحب, اس آیت میں اللہ تعالی نے جو احکامات بیان فرمائے ہیں ان کو ذرا بیان فرما دیں تاکہ ہمارے طلبہ اس آیت اور اس ترجمہ کو آسانی سے سمجھ سکیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین. عزیز طلبہ و سامعین, قرآن مجید کی سورۃ الحجرات کی پہلی آیت آپ نے سماعت کی ہے اور اس کا ترجمہ بھی سننے کی سعادت ہم سب نے حاصل کی ہے. اس آیت میں, جو سورہ حجرات کی پہلی آیت ہے, اس میں بنیادی طور پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق اور ان کے آداب میں ایک پہلا ادب بیان ہوا ہے کہ جب ہم اللہ پر اور اس کے رسول پر ایمان لے آتے ہیں تو کسی مومن کے لیے یہ ممکن نہیں ہے کہ وہ کسی کام میں اللہ اور اس کے رسول پر پیش قدمی کرے. اور پیش قدمی کا مطلب یہ ہے کہ باوجود اس کے کہ ہم یہ کہیں کہ ہم اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اور اللہ کے رسول پر ایمان رکھتے ہیں اور اس کے ساتھ ہم اس کے کسی حکم کی نافرمانی کریں, یہ کام
نافرمانی والا جو عمل ہے یہ نہ تو انفرادی حوالے سے ایک مومن اس کا مرتکب ہو سکتا ہے، نہ معاشرتی حوالے سے، اور نہ ریاستی سطح پر ایک مسلمان ریاست یہ نہیں کر سکتی کہ وہ کوئی ایسا حکم جاری کرے یا کوئی ایسا ملک میں قانون نافذ کرے جو قرآن اور سنت کی واضح تعلیمات کے خلاف ہو۔ جزاک اللہ، بہت اچھا آپ نے بیان کیا۔ امید ہے کہ ہمارے طلبہ کو اس آیت کا مفہوم اچھی طرح سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ یا ایہا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول كجہر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون۔ مومنوں، اپنی آوازوں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آوازوں سے اونچا نہ کرو اور نہ ہی ان سے اونچی آواز سے بات کرو۔ جس طرح آپس میں ایک دوسرے سے زور سے بولتے ہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے اعمال ضائع ہو جائیں اور تمہیں خبر بھی نہ ہو۔ ان الذين يغضون اصواتهم عند رسول الله اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم۔ جو لوگ اللہ کے رسول کے سامنے اپنی آوازیں پست رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کے دل تقویٰ کے لیے ازما لیے ہیں، ان کے لیے بخشش اور اجر عظیم ہے۔ ان الذين ينادونك من وراء الحجرات اكثرهم لا يعقلون۔ جو لوگ آپ کے حجروں کے باہر سے آواز دیتے ہیں، ان میں سے اکثر بے عقل ہیں۔ وَلَوْ أَنَّهُمْ صَبَرُوا حَتَّى تَخْرُجَ إِلَيْهِمْ لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَّحِيمٌ۔ اگر وہ صبر کیے رہتے یہاں تک کہ آپ خود نکل کر ان کے سامنے آتے تو یہ ان کے لیے بہتر تھا، اور خدا تو بخشنے والا مہربان ہے۔ جزاک اللہ۔ قاری صاحب نے آیت نمبر 2, 3, 4, 5 کی تلاوت و ترجمہ کی سعادت حاصل کی۔ میں پروفیسر صاحب سے گزارش کروں گی کہ وہ ان آیات میں جو تفصیلات بیان ہوئی ہیں اس کو بھی بیان کریں، اور اس سے پہلے آیت نمبر 2 کی جو شان نزول ہے، مفسرین نے جو اس کا شان نزول بیان کیا اس کو بیان فرمائیں۔ جی پروفیسر۔ ہاں جی، بہت شکریہ۔ یہ آیات جو قاری صاحب نے بھی تلاوت کی ہیں، یہ بھی اسی آیت کا تسلسل ہے جو پہلے آپ نے سنی ہے، کہ جس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آداب اور ان کے حقوق بیان ہوئے ہیں، اور یہ واضح کرنے کی کوشش کی گئی ہے ان آیات قرآنی میں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت ایک عام انسان جیسی نہیں ہے کہ جیسے تم آپس میں ایک دوسرے سے بے تکلفانہ انداز میں
بغیر ایک دوسرے کے آداب کی روح رعایت کیے ہوئے گفتگو کر لیتے ہو، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس طرح کی گفتگو کرنا یہ آپ کی شان رسالت کے بھی خلاف ہے اور آپ کے ایمان کے لیے بھی اس میں بہت سے خطرات مضمر ہیں۔ اس لیے یہ تاکید کی گئی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو رتبہ اور مقام ہے اس کا صحیح فہم حاصل کیا جائے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ پیغمبر ہیں، اس کائنات کی سب سے اشرف المخلوقات جو انسان ہے اس میں بھی سب سے اشرف جو ذات ہے وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے، اس کائنات کا وجہ حسن ہے آپ کی ذات، آپ کے ساتھ جو گفتگو کے آداب ہیں ان میں ان چیزوں کی رعایت کرنا انتہائی ضروری ہے۔ اس آیت میں جب صحابہ کرام کو یہ تاکید کی گئی کہ وہ اپنی آوازوں کو پست رکھیں تو ظاہر ہے کہ صحابہ کرام جو شان نبوت میں گستاخی تو کیا اونچی آواز میں بولنا تک ان کے تصور میں بھی نہیں تھا، جب یہ آداب بیان ہوئے تو اس کے بعد وہ مزید محتاط ہو گئے۔ جیسا کہ سوال کیا گیا تھا کہ اس آیت کا شان نزول کیا ہے، جب ان آیات کا نزول ہوا تو حضرت ثابت بن قیس ایک صحابی تھے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے، آپ کی آواز جو ہے وہ قدرتاً فطری طور پر قدرے بلند تھی، دیگر صحابہ کی نسبت آپ کی آواز قدرے بلند تھی۔ جب یہ آیت نازل ہوئی تو آپ از حد پریشان ہوئے، اپنے آپ کو اپنے گھر میں بند کر دیا اور مقفل کر کے وہاں بیٹھ گئے اور اس پر زار و قطار رونے لگے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا کہ وہ کچھ وقت کے لیے تشریف نہیں لائے تو آپ نے ان کی خیریت دریافت کی، اور جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ احوال معلوم ہوا تو آپ نے ان کو بلا بھیجا۔ جب حضرت ثابت بن قیس تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے یہ بتایا، اپنی تشویش کا اور اس اندیشے کا اظہار کیا کہ شاید یہ جو آیت نازل ہوئی ہے یہ ان کی وجہ سے نازل ہوئی ہے کہ ان کی آواز جو ہے وہ قدرے بلند تھی، تو کہیں ایسا تو نہیں کہ یہ شان رسالت میں مجھ سے کوئی گستاخی ہوئی ہو، تو اللہ تعالیٰ نے تنبیہ کے طور پر یہ آیات نازل کی ہوں۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ثابت کو تسلی دی اور یہ بتایا کہ ایسی بات نہیں ہے، بلکہ اس موقع پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی رسول کو بشارت دی، شہادت کی بھی بشارت دی اور جنت کی بھی بشارت دی۔ جزاک اللہ۔ ہمارے طلبہ کو اس ان آیات کا مفہوم سمجھ میں آ گیا ہوگا، لیکن اگلی آیات پر جانے سے پہلے میں پروفیسر صاحب سے ان آیات کے شان نزول کے بارے میں سوال کرنا چاہوں گی کہ اس کو مزید بیان فرمائیں ہمارے طلبہ کے لیے۔ جی پروفیسر صاحب، ان آیات کا دراصل شان نزول یہ ہے کہ قبیلہ بنو تمیم، مدینہ میں یہ لوگ آئے، جو 80 افراد پر مشتمل ان کا ایک وفد تھا، اپنے سردار کے ساتھ یہ مدینہ میں یہ لوگ آئے، اور اتفاق سے اس وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قیلولہ فرما رہے تھے، دوپہر کا وقت تھا، تو ان لوگوں نے اپنے لیے اس بات کو بڑا معیوب سمجھا کہ ہم باہر رہ کر انتظار کریں، تو انہوں نے باہر سے ہی آوازیں لگانی شروع کر دیں کہ اخرج علینا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اے محمد آپ باہر آ جائیے، یہ آوازیں لگانی شروع کر دیں۔ تو ان آیات، یہ جو آیات ہیں ان کا شان نزول دراصل یہ واقعہ بنا کہ جس پر اللہ تعالیٰ نے ناراضگی کا اظہار کیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کہ آرام میں مخل ہونا اور ان کو اس طرح، یعنی ایسی آواز میں ان کو بلانا کہ جس آواز میں انسان اپنے بے تکلف دوستوں کو بلاتا ہے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے برخلاف ہے۔ جی پروفیسر صاحب، ان آیات کو بہت اچھا آپ نے بیان فرمایا، جو کہ ہمارے طلبہ کو کے لیے بہت مفید ہے یہ معلومات، لیکن اس میں ایک سوال میں کرنا چاہ رہی ہوں کہ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم ان آیات کو یا قرآن پاک جیسے تمام جہانوں کے لیے ہے اور قیامت تک کے لیے ہے، تو آج کے دور میں بھی جیسے ان کو ہم امپلیمنٹ کرتے ہیں، تو اس وقت جو آداب میں بتایا گیا ہے، یعنی صحابہ کرام کو کہہ دیا گیا یہ آپ کے استاد ہیں تو ان سے اس طرح کے سوال مت کرو کہ مشکل میں پڑ جاؤ، تو جب ہم استاد سے یہ سوال کر رہے ہوتے ہیں، بعض دفعہ علمی گفتگو ہو رہی ہوتی ہے، علمی تنقید ہو رہی ہوتی ہے، تو کیا وہ بھی گستاخی میں آئے گا یا آداب کے خلاف ہوگا؟
علماء کرام نے یہ بات لکھی ہے کہ اگرچہ یہ آیات جو ہیں اس کا تعلق جو ہے وہ صحابہ کرام کے ساتھ اصولاً بنتا ہے اور پہلے مخاطب وہی تھے، لیکن چونکہ قرآن قیامت تک کے لیے ہے اس لیے ہر آیت میں پوری انسانیت کے لیے ہدایت کا سامان موجود ہوتا ہے۔ تو ان آیات سے استدلال کرتے ہوئے علماء کرام نے یہ لکھا ہے کہ جب آپ آج بھی، یعنی یہ حکم آج بھی ایکسٹینڈ کرتا ہے اور ہم پہ بھی اس کا اطلاق ہوتا ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ اگر یہ سعادت نصیب فرمائیں کہ ہم روزہ نبوی کی حاضری کے لیے ہم وہاں پہ اگر چلے جائیں، تو وہاں بھی اس ادب کا خیال رکھنا ضروری ہے کہ وہاں پر کوئی بلند آواز میں کوئی ایسی بات نہ ہو جائے یا کسی دوسرے کو اذیت نہ پہنچے۔ تو یہ بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اور ان کی بے ادبی کی بات ہوگی کہ ہم ان کے روزہ پر حاضر ہوں اور ہم سے ایسی بے ادبی کا صدور ہو۔ رہی یہ بات جو آپ نے پوچھی ہے کہ اپنے استاد کے ادب میں کیا یہ بھی داخل ہے کہ آپ اس سے کوئی علمی سوال نہ کریں، تو یہ قطعاً ایسی بات نہیں ہے اور یہ بالکل اسلامی تعلیمات کے برخلاف ہے، جس کو بالعموماً ایک غلط فہمی کی بنیاد پر یہ فرض کر لیا گیا ہے کہ استاد کی مجلس میں آپ خاموشی سے بیٹھے رہیں اور اس سے کوئی بھی علمی اختلاف نہ کریں، اس کی رائے پر کوئی بھی آپ کرٹیسزم نہ کریں، کوئی علمی تنقید نہ کریں۔ ایون بعض اوقات اس کو بھی معیوب سمجھا جاتا ہے کہ آپ ان سے کوئی بات پوچھ لیں یا کوئی سوال کر لیں۔ یہ چیز قطعاً اسلامی رویہ نہیں ہے، اسلامی تہذیب میں اس کی قطعاً کوئی گنجائش نہیں ہے، اور ہمارے ہاں اس کی بے شمار مثالیں ملتی ہیں کہ جب ہم دیکھتے ہیں حضرت امام ابو حنیفہ کی مثال آپ دیکھ لیں کہ کتنے بڑے وہ عالم تھے کہ جن کی فقہ آج تک دنیا بھر میں جو ہے وہ رائج ہے، کہ ان کے جو شاگرد ہیں، صاحبین ہیں، اور جو دوسرے فقہا ہیں جنہوں جو آپ کی براہ راست یا بالواسطہ جو آپ کے شاگرد رہے ہیں، صاحبین کی مثال آپ دیکھیں تو ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ کس قدر مؤدب شاگرد تھے اور وہ ساری زندگی آپ کے ادب و احترام میں انہوں نے کوئی کسر نہیں بجا رکھی۔ لیکن آپ یہ بھی دیکھیں کہ بے شمار ایسے مسائل ہیں کہ جن میں آپ نے اپنے استاد کی رائے سے اختلاف کیا ہے اور دلیل کے ساتھ ثابت کیا ہے کہ ہماری استاد کی فلاں رائے جو ہے وہ علمی لحاظ سے اس میں یہ سقم ہے، جبکہ یہ رائے جو ہے وہ علمی لحاظ سے اس سے فائق ہے۔ یہ کام انہوں نے اپنے استاد کی موجودگی میں اور ان کی زندگی میں بھی کیا، جس پہ قطعاً ان کے استاد نے کبھی ناگواری کا اظہار نہیں کیا۔ اس لیے یہ سوچنا یا فرض کر لینا دراصل اسلامی علوم کی جو ترویج ہے یا اس کا ارتقاء ہے، اس کی رستے میں ایک بہت بڑی رکاوٹ ہے جس سے ہمیں اجتناب کرنا چاہیے۔ اسلام کا جو تصور علم ہے وہ ایک طرف یہ ہے کہ آپ کو استاد کا ادب سکھاتا ہے، دوسری طرف یہ بھی بتاتا ہے کہ اختلاف و امتی رحمہ، کہ جو میری امت کا علمی اختلاف ہے وہ باعث رحمت ہے، کیونکہ اس سے علوم میں ارتقاء اور اس کی گروتھ آتی ہے۔ بہت شکریہ پروفیسر صاحب، آپ نے بہت مفید معلومات ہمارے طلبہ کو دی ہیں۔ یا ایہا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمین۔ اے ایمان والو، اگر تمہارے پاس کوئی فاسق خبر لے کر آئے تو خوب تحقیق کیا کرو، ایسا نہ ہو کہ کسی قوم کو نادانی سے نقصان پہنچا دو، پھر تم کو اپنے کیے پر نادم ہونا پڑے۔ وَاعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ لَوْ يُطِيعُكُمْ فِي كَثِيرٍ مِّنَ الْأَمْرِ لَعَنِتُّمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّ
أحبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم اور جان رکھو کہ تمہارے درمیان اللہ کے پیغمبر موجود ہیں اگر بہت سی باتوں میں وہ تمہارا کہا مان لیا کریں تو تم مشکل میں پڑ جاؤ لیکن اللہ نے تمہارے لیے ایمان کو محبوب بنا دیا اور اس کو تمہارے دلوں میں سجا دیا اور کفر گناہ اور نافرمانی سے تم کو بیزار کر دیا یہی ہے ہدایت کی راہ پر اللہ تعالیٰ کے فضل اور احسان سے اور اللہ تعالیٰ جاننے والا اور حکمت والا ہے۔ جزاک اللہ۔ جی پروفیسر صاحب، ان آیات کی تفصیل ہمارے طلبہ کے لیے بیان فرما دیں۔ ہاں جی، ان آیات میں جو اللہ تعالیٰ نے سورہ حجرات میں بیان کی ہیں، ایک اہم تعلیم امت کو یہ دی گئی ہے کہ کوئی بھی بات سنی سنائی جو آپ کے سامنے آئے، وہ افواہ ہو یا کوئی بھی غیر مصدقہ اطلاع ہو، تو اس پر آپ آمنا و صدقنا نہ کہہ دیں جب تک کہ آپ اس کی صحیح معنوں میں تحقیق و تفتیش نہ کر لیں۔ تو یہ ایک بنیادی تعلیم، ایک اہم تعلیم قرآن ہمیں یہ دیتا ہے، اور ہم نے سورۃ الفرقان کے پروگرام میں بھی یہ ذکر کیا تھا کہ نہ صرف یہ کہ قرآن ہمیں یہ تاکید کرتا ہے کہ کوئی فاسق کی خبر جو ہے وہ قابل تحقیق ہے، بلکہ کوئی ایسا آدمی جو قابل اعتماد ہو، اس کی بھی اگر کوئی ایسی بات ہے جو بہت اہم ہے، آپ کے دین سے متعلق ہے، آپ کی دنیا کے انتہائی اہم معاملے سے اس کا تعلق ہے، تو اس کی تحقیق کر لینا آپ پر لازم ہے۔ قرآن تو یہ بھی کہتا ہے کہ جب قرآن کی آیتیں آپ پر تلاوت کر لی جائیں تو آپ ان پر گنگے اور بہرے ہو کر ان پر عمل پیرا نہ ہو، بلکہ ان میں بھی آپ غور و فکر کرو۔ بلکہ یہاں تک اللہ تعالیٰ نے اس کا اہتمام کیا کہ جب بھی اللہ تعالیٰ نے اپنے رسولوں کو بھیجا، اب رسول جو ہے وہ کتنی برگزیدہ شخصیت ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے سب سے برگزیدہ شخصیت لوگوں میں اللہ کے نبی ہی ہوتے ہیں، اور ان کی صداقت، ان کی دیانت، ان کی امانت پر لوگ پہلے سے ہی ایمان رکھتے ہیں۔ لیکن جب وہ آ کر یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں اللہ کا نبی ہوں، تو اللہ تعالیٰ نے قطعاً یہ نہیں کہا کہ آپ ان پر اندھا دھند اعتماد کر لیں اور ان پر ایمان لے آئیں، بلکہ ہر نبی جو جتنے بھی انبیاء کرام تشریف لائے، اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ معجزات بھیجے، اور معجزات بھیجنے کا مقصد ہی یہی ہے کہ یہ نہیں ہے کہ میں نے آپ کو ایک حکم دے دیا ہے کہ آپ ان پر آنکھیں بند کر کے آپ عمل کر لیں، بلکہ جو بھی حکم ہے اس کے ساتھ ایک دلیل موجود ہے۔ جب نبوت کا اتنا بڑا منصب میں نے ساتھ دیا ہے، تو اس کے ساتھ معجزے کی دلیل بھی اس کے ہمراہ بھیجی ہے۔ تو دراصل ان آیات میں یہ بتایا گیا ہے کہ تحقیق اور تفتیش، ایک جو آج کی اصطلاح میں جس کو کہا جاتا ہے کہ ایک سائنٹیفک بیہیویئر، ایک سائنٹیفک بیہیویئر آپ اپنائیں، اس سے علم اور تحقیق کی بنیادیں بنیں گی اور علم اور تحقیق آگے ترقی کرے گا۔ یہ اگلی آیت ہے، اور جان رکھو تمہارے درمیان اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں، اگر بہت سی باتوں میں وہ تمہارا کہا مان لیں تو تم مشکل میں پڑ جاؤ۔ اس آیت کو ذرا بیان فرما دیں اور ساتھ ہی اس کا شان نزول بھی بتا دیجیے تاکہ ہمارے طلبہ کو آسانی سے سمجھ آ سکے۔ جی، اس آیت کا شان نزول مختصراً یہ ہے کہ بارگاہ رسالت میں بن المصطلق ایک قبیلہ ہے جس کے سردار حارث جو ہیں وہ تشریف لائے اور آپ مشرف بہ اسلام ہوئے،
اور انہوں نے یہ قبول کیا کہ آئندہ جو زکوٰۃ کا حکم ہے اس پہ بھی میں خود بھی عمل کروں گا، میں اپنے قبیلے میں جا کر وہاں بھی اپنے قبیلے کو بھی دعوت دوں گا اسلام کی، اور ان سے زکوٰۃ میں کلیکٹ کروں گا، اور فلاں وقت میں آپ اپنا کوئی نمائندہ بھیج دیں تاکہ وہ زکوٰۃ آ کر ہم سے وصول کر لیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وقت مقرر آیا تو حضرت ولید ابن عقبہ کو زکوٰۃ کی وصولی کے لیے بھیجا۔ اب اتفاق سے ایسا ہوا کہ یہ جو صحابی تھے جو نمائندہ بن کر ان کے پاس گئے، ان کی اس قبیلے سے، قبیلہ بن المستلق سے، زمانۂ جاہلیت کی ایک دشمنی تھی، اور انہیں یہ خدشہ تھا کہ ایسا نہ ہو کہ میں جاؤں تو مجھے قتل کر دیا جائے۔ اس خدشے کے پیش نظر وہ رستے ہی سے واپس آ گئے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بتایا کہ وہ جو لوگ ہیں وہ اسلام سے پھر گئے ہیں اور انہوں نے زکوٰۃ بھی دینے سے انکار کر دیا ہے، بلکہ انہوں نے مجھے قتل کرنے کی کوشش کی۔ اس واقعہ کے بعد جب یہ سنا تو حاضرین صحابہ کرام جو تھے وہ بہت مشتعل ہوئے اور انہوں نے مشورہ دیا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہا کہ آپ جو ہے اس پر کوئی لشکر بھیجیں اور تاکہ ان کو سب کو قتل کر دیا جائے، کہ اتنا بڑی جو انہوں نے کمٹمنٹ ہمارے ساتھ کی تھی اس کو انہوں نے وائلیٹ کیا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں، جب تک اس واقعے کی مکمل تحقیق نہیں ہو جاتی کوئی حتمی فیصلہ یا حتمی اقدام نہیں کیا جائے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خالد کو ایک دستہ دے کر بھیجا اور ان کو تاکید کی کہ آپ پہلے تحقیق کر لیں، اس کے بعد آپ آگے کوئی کارروائی کریں۔ جب حضرت خالد وہاں پہنچے تو انہوں نے اپنے کچھ لوگ بھیجے تاکہ وہ پہلے تحقیق کر کے ان کو رپورٹ کریں تاکہ اس کے بعد اگلی کارروائی کی جائے، تو ان لوگوں نے حضرت خالد کو یہ بتایا کہ قطعاً ایسی بات نہیں ہے، بلکہ وہ لوگ اسلام پر قائم ہیں، وہاں پہ اذانیں ہو رہی ہیں، نمازیں ہو رہی ہیں، زکوٰۃ دینے پر بھی سب لوگ آمادہ ہیں، یہ جو خبر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی ہے یہ درست خبر نہیں ہے۔ اس واقعہ کے پیش نظر یہ آیت نازل ہوئی جو اس کا شان نزول بھی ہے، اور اس میں یہ بھی بتایا گیا، اس آیت کی روشنی میں یہ ہدایت کی گئی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ کی وحی نازل ہوتی ہے اور اللہ کی ہدایت براہ راست آتی ہے، اس لیے ان پر یہ لازم نہیں ہے، اور نہ آپ یہ سمجھو کہ جو ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مشورہ دیں گے اس پر عمل کرنا ان کے لیے لازم ہے۔ بہت شکریہ پروفیسر صاحب۔ عزیز طلبہ، ہمارے آج کے پروگرام میں آپ کے کورس میں شامل سورہ الحجرات کی پہلی 8 آیات کی تلاوت و ترجمہ سننے کی سعادت حاصل کی۔ اس کے علاوہ پروفیسر صاحب نے بہت اچھے اور مفید طریقے سے آپ کو معلومات دیں، جو ہدایات ان آیات میں بیان فرمائی گئی ہیں ان کو بیان فرما دیا کہ کس طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا آداب کا حکم ہوا صحابہ اکرام کو، اور اس کے علاوہ آج کے دور میں ہمیں اساتذہ کی کس طرح سے عزت و ادب و احترام کرنا ہے۔ اس کے علاوہ یہ بتا دیا گیا کہ جب بھی کوئی بات آپ کے پاس آئے، کوئی اطلاع آئے، تو اس کی پہلے خوب تحقیق کر لو اور پھر اس پر عمل کرو۔ عزیز طلبہ، امید ہے کہ آپ نے اس پروگرام سے بھرپور استفادہ کیا ہوگا۔ پروگرام کے اختتام سے پہلے میں اپنے معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کرتی ہوں، اور اگلے پروگرام تک اپنی میزبان نازیہ خرم کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان